وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور وہ مدت عدت کے خاتمے کے قریب پہنچ جائیں تو یا انہیں اصلاح اور حسن معاشرت کے ساتھ روک لو یا انہیں حسن سلوک کے ساتھ آزاد کر دو, اور خبردار نقصان پہنچانے کی غرض سے انہیں نہ روکنا کہ ان پر ظلم کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. موضوع گفتگو وفات کی عدت. وفات کی عدت کے بارے میں تمام مسلمانوں میں اجماع ہے کہ وفات کی عدت 4 ماہ اور 10 دن کی ہے, اور یہ 4 ماہ قمری ہوں گے. اب اگر قمری مہینوں کے حساب سے کیا جائے اور کوئی مہینہ 29 کا ہو اور ممکن ہے کہ کوئی اور مہینہ 30 کا ہو, تو 4 قمری مہینوں کا حساب کیا جائے اور پھر اس میں 10 دن کا اضافہ کیا جائے. لیکن اگر حساب مشکل ہو رہا ہو تو 30-30 دن کے حساب سے 4 مہینوں کا حساب کر لیا جائے, یعنی 120 دن, اور مزید 10 دن کا اضافہ کیا جائے یعنی 130 دن. تو عدہ وفات 130 دن کا بھی ہو سکتا ہے اور 130 دن سے کم بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ اس کا دار و مدار قمری مہینوں پر ہے اور قمری مہینے 29 دن کے بھی ہوتے ہیں اور 30 دن کے بھی ہوتے ہیں. لیکن یقین حاصل کرنے کے لیے کہ تاکہ بعد میں پرابلم نہ ہو کہ عدہ وفات یعنی وفات کی عدت پوری ہوئی یا نہیں ہوئی, تو 130 دن کی اگر عدت کر لی جائے تو یہ کافی ہوگی. بیوہ کے بارے میں اس جانب توجہ رہے کہ بیوہ کے لیے چند احکام کے علاوہ جو عدت میں بیان ہوں گے ان کے علاوہ کوئی خاص احکام نہیں ہے. یہ تصور کہ بیوہ کے لیے کوئی خاص حکم ہے جس طرح سے انڈین کلچر میں تھا, تو یہ ایک غلط نظریہ ہے. بعض دفعہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بیوہ پر عدت میں پردہ واجب ہے, تو یاد رکھیں کہ پردہ بیوہ پر بھی واجب ہے, شادی شدہ پر بھی واجب ہے, مطلقہ پر بھی واجب ہے, کنواری پر بھی واجب ہے. یہ تصور کہ عدت میں بیوہ پر پردہ واجب ہے تو پردہ سب پر واجب ہے, بیوہ پر چند چیزیں عدت میں حرام ہیں. نمبر 1, زینت, کسی بھی قسم کا میک اپ ہو, یہ 4 مہینے اور 10 دن میں حرام ہے. لیکن اگر ہاتھوں کو نرم کرنے کے لیے یا اگر جلد پھٹ رہی ہے خشکی کی وجہ سے, تو دوا کے طور پہ اگر کریم وغیرہ استعمال کی جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. بس میک اپ حرام ہے, اسی طریقے سے حجاب اور خوشبو سے بھی بچنا ہے, بس زینت حرام ہے. اسی طریقے سے زینت والا لباس حرام ہے. زینت والے لباس کے بارے میں عام طور پہ فقہ میں کہا جاتا ہے لباس الالوان, یعنی مختلف رنگوں کا لباس. اب یہاں پر رنگوں سے مراد ایسے رنگ کے جو عموماً زینت مانے جاتے ہوں, مثال کے طور پہ سرخ, ریڈ, پنک, شاکنگ پنک, پرپل, چاہے لائٹ ہو چاہے ڈارک ہو,
یہ وہ رنگ ہیں جو عموماً شوخ مانے جاتے ہیں اور یہ بیوہ کے لیے جائز نہیں ہیں، بے شرط یہ کہ ان کو زینت مانا جا رہا ہو۔ اب یہ ذہن میں رکھیں کہ کالا اور سفید رنگ یا بیوہ کے لیے سفید رنگ مختص کر دیا جائے تو یہ بھی اسلام میں بیان نہیں ہوا ہے۔ اگر کوئی بیوہ سفید رنگ پہنتی ہے اپنے علاقائی کلچر کی وجہ سے تو اس کا سفید رنگ کا پہننا جائز ہے، لیکن یہ تصور کہ اسلام نے کہا ہے کہ بیوہ سفید رنگ پہنے، یہ تصور بالکل غلط ہے۔ بس بیوہ فقط بھڑکیلے رنگ نہیں پہن سکتی، بہت زیادہ برائٹ اور ڈارک ہوں اور شوخ رنگ ہوں وہ نہیں پہن سکتی۔ آیا کالا اور سفید رنگ پہن سکتی ہیں؟ تو کہا جائے گا کالا اور سفید رنگ بھی اگر زینت کاؤنٹ ہو رہا ہے، مثال کے طور پہ کوئی سفید بہت زیادہ امبرائڈری ہوا ہوا کام ہوا ہوا سونے چاندی کے تاروں سے، مثال کے طور پہ بروکٹ کا یا بنارسی سفید غرارہ ہو، تو وہ کہ یہ سفید ہے لیکن زینت ہے اور جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے سیاہ کپڑے اگر وہ زینت کاؤنٹ ہو رہے ہیں تو وہ بھی جائز نہیں ہے، مثال کے طور پہ کہ سیاہ قمیض ہو، اس میں بہت زیادہ کوئی بنارسی کام ہو یا کوئی اور کام ہوا ہوا ہو، تو اس سیاہ لباس کے بارے میں بھی کہا جائے گا کہ یہ زینت ہے اور اس سے بچنا چاہیے۔ بس اصل موضوع ہے زینت اور زینت والا لباس۔ کچھ رنگ ان میں سے بھڑکیلے ہیں، ان کو مخصوصاً بیان کر دیا، لیکن یہ بھڑکیلے رنگ بھی بعض دفعہ زینت کاؤنٹ نہیں ہوتے۔ مثال کے طور پہ کسی خاتون کا اورنج کلر کا یا بہت ہی زیادہ برائٹ کلر کا بورچی خانے کا گاؤن ہو یا اپرن ہو، تو کہا جائے گا کہ یہ لباس کاؤنٹ نہیں ہوتا، اور دوسرا اگر یہ گاؤن یا اپرن کی صورت میں ہو تو اس کو زینت نہیں مانا جاتا۔ یا یہ کہ کوئی خاتون کسی دواؤں کی کمپنی میں کام کرتی ہوں، عدت کے دوران کام میں مصروف ہوں اور وہاں پر ان کا گاؤن اورنج ہو، تو کہا جائے گا کہ اورنج گاؤن زینت کاؤنٹ نہیں ہوتا، اس کو کوئی زینت نہیں مانتا، وہ ایک یونیفارم کے طور پہ زینت نہیں ہے۔ بس پھر ہم توجہ دلائیں کہ بیوہ کے لیے حرام ہے زینت، اس میں خوشبو بھی شامل ہے اور میک اپ بھی شامل ہے اور خضاب بھی شامل ہے، یعنی بالوں کو ڈائی کرنا، اور نمبر دو زینت والا لباس، نمبر تین یعنی تیسری وہ چیز جو بیوہ پر حرام ہے 4 مہینے 10 دن کے دوران، وہ ہے نکاح، یعنی بیوہ خود نکاح اپنا نہیں کر سکتی 4 مہینے 10 دن کے دوران، یا اگر کوئی خاتون طلاق کی عدت میں ہے تو اس دوران وہ نکاح نہیں کر سکتی۔ اگر نکاح کرنا چاہے تو عدت کے بعد نکاح کیا جائے گا۔ ایک خاص موضوع کی جانب توجہ دلائیں جو ہم 140ویں میں عموماً توجہ دلاتے ہیں، اور بعض دفعہ بعض مومنین کیونکہ مجالس کا ماحول اس طریقے سے بنا دیا گیا ہے کہ جوہلا ممبر پہ ادھر ادھر کی باتیں کریں، تو بہت زیادہ توجہ دینے کے عادی نہیں رہے مومنین۔ تو کئی دفعہ میں نے توجہ دلائی کہ عدت ہے، عدت میں زینت حرام ہے، زینت والا لباس اور نکاح حرام ہے، لیکن مراجع الزام خصوصاً اس فضاۃ اللہ علیہ سسائی نے اپنی توضیح المسائل میں اس موضوع کو بہت واضح لکھا ہے کہ لیکن گھر سے نکلنا حرام نہیں ہے، بہتر ہے کہ بیوہ جس گھر میں رہ رہی ہو رات وہیں پر گزارے، یہ بہتر ہے، اور بعض مراجع نے احتیاط کی ہے کہ رات کو کوشش کرے وہیں پر رکے، لیکن کب؟ کہ جب اس کی رہائش اس گھر میں ہو، لیکن نکلنا حرام نہیں ہے بیوہ کا۔ بعض دفعہ سننے میں آیا ہے کہ بیوہ کی طبیعت خراب ہے، اسپتال نہیں لے جا رہے، کیوں؟ کہ جی بیوہ کا گھر سے نکلنا حرام ہے، بیوہ کا گھر سے نکلنا حرام نہیں ہے، اور خصوصاً اسپتال جانا اور جان بچانا ضروری کام ہے۔ اسی طریقے سے اگر بیوہ کی جاب چل رہی ہو اور جاب بھی ایسی ہو کہ جب چھٹی نہ مل سکتی ہو، پرماننٹ جاب نہیں ہے یا کوئی اور ان کا کام ہے، تو بیوہ اپنے کام کو انجام دے سکتی ہیں، بیوہ مارکیٹ بھی جا سکتی ہیں، گھر سے باہر بھی جا سکتی ہیں اور نکاح میں بھی شرکت کر سکتی ہیں۔ یہ جو ہم نے کہا کہ نکاح حرام ہے، یعنی خود اپنا نکاح حرام ہے،
ممکن ہے کہ بیوہ کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہو تو بیوہ اپنی بیٹی کی شادی میں شرکت کر سکتی ہے، اس کے بیٹے کی شادی ہو رہی ہو، فرض کریں کہ بیٹے کی شادی معین ہو چکی تھی ڈیٹ اور اس سے چار چھ دن پہلے دس دن پہلے شوہر کا انتقال ہو گیا، اب مختلف خاندان کے افراد دنیا بھر کے مختلف ممالک سے آ گئے ہیں، شادی آگے پیچھے نہیں ہو سکتی، تو کیا کیا جائے؟ شادی کر دیں. کیا بیوہ شریک ہو سکتی ہے؟ بالکل شریک ہو سکتی ہے. تو بیوہ کا گھر سے نکلنا جائز ہے عدت کے دوران. اب ایک جملہ عام طور پہ کہا جاتا ہے بیوہ ایسی جگہ نہ جائے کہ جہاں پر بدنامی ہو، تو یاد رکھیں یہ حکم بھی مخصوص بیوہ کے لیے نہیں ہے، مردوں کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ ایسی جگہ جانا جہاں پر بدنامی ہوتی ہو جائز نہیں ہے، خواتین کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ ایسی جگہ جانا جہاں پر بدنامی ہوتی ہو جائز نہیں ہے. اب یہ خواتین چاہے شادی شدہ ہوں، چاہے کنواری ہوں، چاہے متعلقہ ہوں، چاہے بیوہ ہوں، ایسی جگہ جانا جہاں پر بدنامی کا خطرہ ہو تو یہ کام ان کے لیے جائز نہیں ہے. آیا یہ ضروری ہے کہ جس شہر میں شوہر مرا ہو اسی شہر میں عدت کی جائے؟ یہ بھی ضروری نہیں ہے. آیا یہ ضروری ہے کہ جس شہر میں شوہر مرا ہو اسی شہر میں چالیسواں کیا جائے؟ یہ بھی ضروری نہیں ہے. بس یہ ممکن ہے کہ کسی خاتون کے شوہر کا انتقال ہو جائے، ان کے بیٹے یورپ یا امریکہ میں ہوں، بیٹیاں یورپ یا امریکہ میں ہوں، یا کسی اور شہر میں ہوں، اب یہ سب کے سب بالآخر دو دن چار دن چھ دن دس دن کے بعد اپنے اپنے گھروں پہ واپس چلے گئے. اب اگر بیٹا بلاتا ہے اپنی ماں کو چالیس میں سے پہلے امریکہ، یا دوسرا بیٹا بلاتا ہے انگلینڈ، تو کیا بیوہ کا شہر سے جانا جائز ہے؟ تو جواب دیا جائے گا بیوہ کا شہر سے جانا جائز ہے. کیا عدت اسی شہر میں کی جائے جس شہر میں شوہر مرا؟ یہ بھی واجب نہیں ہے. کیا چالیسواں وہیں کیا جائے جس شہر میں شوہر مرا؟ یہ بھی لازم نہیں ہے. کیا چالیسواں ایک ہو؟ یہ بھی لازم نہیں ہے. ایک بیٹا انگلینڈ میں کر لے، ایک بیٹا امریکہ میں کر لے، ایک بیٹی لاہور میں کر لے، ایک بیٹی پنڈی میں کر لے، بھائی بہن مرنے والے کے کراچی میں کر لیں، بیوہ اس وقت اگر امریکہ میں ہے تو امریکہ میں شریک ہو جائے. یہ تصور کہ بیوہ اسی گھر میں رہے، اسی جگہ پہ رہے، اسی شہر میں رہے، حتیٰ بعض دفعہ جب صحیح مسائل لوگوں کو معلوم نہیں ہے تو کسی کا شوہر مر گیا، بیٹے بلا رہے ہیں، بیٹیاں بلا رہی ہیں، پتہ چلا چار مہینے دس دن تک وہ خاتون اپنے گھر میں تنہا ہیں کہ عدت ہوگی تو میں جاؤں گی، اس دوران ممکن ہے کہ وہ بیمار ہو جائیں، ڈپریشن کا شکار ہو جائیں، مریض ہو جائیں، بس بیوہ جا سکتی ہیں. اب اگر رکنا چاہیں اپنے شہر میں تو رک جائیں، کوئی حرج نہیں ہے. بس اصل موضوع جس کی جانب توجہ دلانی تھی یہ کہ بیوہ کی عدت چار مہینے دس دن کی ہے، بیوہ پر زینت حرام ہے، زینت والا لباس حرام ہے، اسی طرح سے اپنا نکاح بیوہ کا عدت کے دوران اور طلاق شدہ عورت کا عدت کے دوران نکاح کرنا جائز نہیں ہے. لیکن گھر سے نکلا جا سکتا ہے، گھر سے جایا جا سکتا ہے، اور یہ بھی ہم نے واضح بتایا کہ گھر سے نکلنے میں کوئی خاص شرط نہیں ہے، احتیاط یہ کی گئی ہے جس گھر میں رہ رہی ہیں رات وہیں پر گزاریں، وہ رات گزارنا بھی واجب عمل نہیں ہے. بدنامی سے بچنے کے بارے میں ہم نے بتایا کہ مرد پر بھی واجب ہے اپنے آپ کو بدنامی سے بچانا، عورت پر بھی واجب ہے، مخصوصاً یہ موضوع بیوہ کے لیے نہیں ہے. طلاق میں ہم نے توجہ دلائی تھی کہ اگر لڑکی 9 سال سے کم عمر ہو یا یائسہ ہو، یعنی ماہانہ عادت انہیں نہ ہوتی ہو، اور اسی طرح سے اگر جنسی تعلق برقرار نہ ہوا ہو تو پھر بیوہ کی عدت نہیں ہے. لیکن وفات کی عدت، چاہے بیوی 9 سال سے کم عمر ہو اور چاہے جنسی تعلق برقرار ہوا ہو اور رخصتی ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، اور چاہے بیوی نکاح دائمی کی وجہ سے بیوی بنی ہو اور چاہے بیوی نکاح غیر دائم کی وجہ سے بیوی بنی ہو، اور اسی طریقے سے چاہے بیوی کتنی ہی بوڑھی کیوں نہ ہو اس کی عدت ہوگی. ایک تصور یہ ہے کہ عدت اس وجہ سے ہوتی ہے کہ پیٹ میں جو بچہ ہے وہ کلیئر ہو جائے کس کا ہے، تو یہ تصور صحیح نہیں ہے، کیونکہ بیوہ کی عدت کے بارے میں جیسا کہ ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ اگر نزدیکی نہ ہوئی ہو تو بھی عدت ہے، اور اگر یہ بیوہ 80 سال کی ہے تو بھی عدت ہے، اور اگر بیوہ 9 سال سے کم عمر ہے تو بھی عدت ہے. بس ایک 80 سال کی عورت کی عدت کس وجہ سے ہے؟
اس وجہ سے نہیں ہے کہ ان کے شکم میں ایک بچہ ہے جو پتہ چل جائے کہ وہ اس شوہر کا ہے اس شوہر کا ہے. اسی طریقے سے یہ بھی جان لیں کہ بیوہ کی عدت 4 مہینے 10 دن کی ہے اگر وہ حاملہ نہ ہو. اب اگر ایک خاتون حاملہ ہیں اور بچہ ان کا 2 مہینے بعد ہو گیا تو انہیں 4 مہینے 10 دن تک عدت کرنی ہوگی. لیکن اگر بچہ 6 مہینے بعد پیدا ہوتا ہے یا 8 مہینے بعد پیدا ہوتا ہے تو پھر ان کی عدت اس وقت مکمل ہوگی کہ جب بچہ پیدا ہوگا, اور اس وقت تک وہ عدت میں ان چیزوں سے بچیں گی کہ جن چیزوں کا ذکر کیا گیا. اگر ایک خاتون کا شوہر مر گیا اور انہوں نے عدت کی اور اس کے بعد شادی کر لی اور بعد میں معلوم ہوا کہ ان کا شوہر بعد میں مرا تھا, مر تو گیا تھا لیکن بعد میں مرا تھا, بعد میں مرا سے کیا مراد؟ کہ جب شادی ہوئی ہے اور جو موت کا دن اب پتہ چلا ہے تو اگر اس موت کے دن کے 4 مہینے 10 دن بعد شادی ہوئی ہے تو ایسی صورت میں تو اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, اور دوسری اس کی شادی صحیح ہے اور کوئی کسی قسم کا پرابلم نہیں ہے. لیکن فرض یہ کریں کہ اگر ایک خاتون نے شوہر کے مرنے کے بعد عدت کی اور 4 مہینے 10 دن کے بعد فوراً نکاح کر لیا اور اب یہ پتا چلا کہ اس کا شوہر تو مرا تو تھا لیکن جو تاریخ سے پتا چلی تھی اس کے 2 مہینے بعد مرا تھا, نتیجہ کیا نکلا؟ کہ اس نے عدت 4 مہینے 10 دن کی نہیں کی بلکہ 2 مہینے 10 دن کی اور نکاح کر لیا. اب یہاں پر 2 حصوں میں مسئلہ تقسیم ہو جائے گا کہ اگر یہ خاتون حاملہ ہیں تو اس صورت میں پہلے انہیں عدت کرنی ہے طلاق کی, اور طلاق کی عدت کا مسئلہ کیا ہے کہ جیسے ہی بچے کی ولادت ہوگی یا یہ کہ اگر خدا نخواستہ بچہ ساقط ہو گیا تو طلاق کی عدت مکمل ہو جائے گی. اب یہ طلاق کی عدت 2 دن کی بھی ہو سکتی ہے اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے, یعنی جب بھی بچے کی ولادت ہوگی تو طلاق کی عدت اس کی مکمل ہو جائے گی. پھر طلاق کی عدت کے بعد یہ وفات کی عدت کرے گی پہلے شوہر کی, اب یہ حلال ہوگی اپنے دوسرے شوہر کے لیے اور جو بچہ ہے وہ حلال مانا جائے گا, لیکن احتیاط یہ ہے کہ دوبارہ نکاح کیا جائے. دوسری صورت, اگر یہ خاتون حاملہ نہیں ہے تو شوہر سے جدا ہو جائے دوسرے سے اور پھر وفات کی عدت کرے یعنی 4 مہینے 10 دن کی, اور اس کے بعد ایک طلاق کی عدت کرے اور پھر یہ دوسرے شوہر کے لیے جائز ہوگی. اگر ایک خاتون یہ کہیں کہ میری عدت مکمل ہو گئی ہے تو ان کی بات کو مانا جائے گا 2 صورتوں میں. پہلی صورت یہ کہ وہ جھوٹ بولنے میں بدنام نہ ہوں, ان کی بات قابل قبول ہو, اور دوسری شرط یہ کہ اتنے دن گزر چکے ہوں کہ کہا جائے کہ ہاں اتنے دنوں میں عدت عام طور پر مکمل ہو جاتی ہے. اب اگر کسی کو یقین نہ ہو کہ اس خاتون کی عدت مکمل ہو چکی ہے تو پھر وہ اس خاتون کی بات کو نہیں مان سکتا, اور کیونکہ خاتون کی بات کو نہیں مان سکتا تو اس دوران ان خاتون سے اس کا نکاح کرنا صحیح نہیں ہے. یہ تھے چند مختصر سے مسائل عدت وفات کے بارے میں, یعنی وفات کی عدت کے بارے میں. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد وآل محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.